الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا صدق الله العلي العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. وقال عليه الصلاة والسلام: أصحابي كالنجوم، بأيهم اقتديتم اهتديتم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. هو لاکھوں سلام اس آقا پر بت سارے جس نے توڑ دیے، ہو لاکھوں سلام اس آقا پر بت سارے جس نے توڑ دیے، دنیا کو دیا پیغام سکون، انسانوں کے رخ موڑ دیے. اس محسن عالم نے الیاس کیا کیا نہ دیا انسانوں کو، دستور دیا، منشور دیا، کئی راہیں دی، کئی موڑ دیے. زباں پر مومنوں کی جب بھی ذکر تاجدار آئے تو اس کے بعد پھر لازم ہے ذکر چار یار آئے، ابو بکر و عمر عثمان و حیدر با وفا جب ہوں تو کیوں کرنا پھر باغ مصطفیٰ میں بہار آئے. محترم حضرات، نوجوان اسلام، محمد رسول اللہ کی محبت میں آج یہاں جمع ہونے والوں، بہت مختصر سے وقت کے لیے آپ کے بیچ حاضری ہوئی ہے. یہ وہ وقت ہے کہ جب چاروں طرف سے اس امت کو فتنوں نے گھیر لیا ہے، اس کے جسم پر حملہ ہے، اس کے ایمان پر حملہ ہے، اس کے شہروں اور ملکوں پر حملہ ہے، اس کی آبادیوں پر حملہ ہے، لیکن یہ سب کچھ برداشت، سب سے بڑھ کر یہ کہ اس کے ایمان پر حملہ ہے. آج ہمیں اس محفل میں فکر اپنے ایمان کی کرنی ہے. جسم اگر کٹتا ہے تو کٹ جائے، مگر جسم کے ٹکڑے ہوتے وقت اگر ایمان سلامت ہے
تو کوئی غم نہیں، اگر خون کی ندیاں بہتی ہیں تو بہ جائیں، لیکن اگر اسلام کی خاطر وہ لہو زمین پر بہے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں وہ لہو لہو نہیں ہے، بلکہ قیامت تک کے لیے زمین کو حکم یہ ہے کہ میرے نام پر بہ جانے والا خون تازہ رہنا چاہیے، وہ میلا نہ ہو، وہ گدلا نہ ہو، اس میں فرق ذرہ برابر نہیں آنا چاہیے۔ لہذا زمین عام مسلمان یا عام انسان کے جسم کو کھا جاتی ہے، مٹی اس کی ہڈیوں کو گلا دیتی ہے، مٹی اس کے جسم کو چاٹ جاتی ہے، مگر رب کے نام پر بہنے والا خون، رب کے نام پر کٹ جانے والا سر، رب کے نام پر فدا ہو جانے والا جسم قیامت کی صبح تک قبر میں تر و تازہ رہتا ہے، یہاں تک کہ جب قیامت میں وہ اٹھایا جائے گا تو اس کے جسم سے خون بہ رہا ہوگا، اور اس خون کا عالم یہ ہوگا، واللون لون الدم، اس خون کا رنگ سرخ ہوگا، وہ سرخ رنگ کا خون ہوگا، والریح ریح المسک، اور اس خون سے مشک و عنبر کی خوشبو آ رہی ہوگی۔ لہذا بخاری شریف میں امام بخاری نے ایک حدیث کو نقل کیا، اور حدیث کو نقل کرتے ہوئے کہا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بابت محمد رسول اللہ فرما رہے ہیں، لا یکلم احد فی سبیل اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں جو بھی زخمی ہوتا ہے، واللہ اعلم بمن یکلم فی سبیل اللہ، اللہ خوب جانتا ہے کہ کون اس کے راستے میں زخمی ہوا ہے، کس نے قربانی وطن کے لیے دی، کس نے قربانی بہادری کا تمغہ حاصل کرنے کے لیے دی، کس نے قربانی اپنے ملک کی سرحدوں کے لیے دی، کس نے قربانی دنیا کے قانون بنانے والوں کی حفاظت کے لیے دی، کس نے قربانی اپنی بیوی اور بچوں کے لیے فوج کی روزی روٹی کے لیے قربانی دی، اور کس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے قربانی دی، کسی سے فتویٰ لینے کی ضرورت نہیں ہے، کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، ساری دنیا کے مفتی ایک طرف ہو جائیں، ساری دنیا کے قاضی ایک طرف ہو جائیں، ساری دنیا کے جج ایک طرف ہو جائیں، ساری دنیا کا میڈیا ایک طرف ہو جائے، ساری دنیا کے حکمراں ایک طرف ہو جائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ جو علیم بذات الصدور ہے، جو دلوں کے حال کو جاننے والا ہے، انما الاعمال بالنیات، عمل کا دار و مدار نیت پر ہے، اللہ جانتا ہے کہ کس نے میرے راستے کا زخم کھایا ہے، اور کس نے اپنے ملک اور اپنے گاؤں یا اپنی قوم کے لیے زخم کھایا ہے۔ تو جو اللہ کے راستے کا زخمی ہے اسے اللہ خوب جانتا ہے، الا جاء یوم القیامہ، وہ قیامت میں اس حال میں آئے گا، واللون لون الدم، اس کا خون خون کے رنگ جیسا ہوگا، ورنہ آپ جانتے ہیں کہ زمین سے خون گرتے ہی کالا ہو جاتا ہے، اس میں سے بدبو اٹھنی شروع ہو جاتی ہے، اگر اس خون کو نہ بہایا جائے تو وہ خون سڑ جاتا ہے، مگر یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ کا خون ہے، جسے زمین میلا نہیں کر سکتی، جسے مٹی چھو نہیں سکتی، جسے مٹی گلا نہیں سکتی۔ کل قیامت کے میدان میں اللہ کی راہ میں زخم کھانے والے جب شہید نکل کر آئیں گے تو اللہ اکبر، جن ہتھیاروں سے وہ باطل کے مقابلے پر نکلے تھے وہ ہتھیار ان کے ہاتھوں میں ہوں گے، وہ تلوار ان کے ہاتھ میں ہوگی، وہ خنجر ان کے ہاتھ میں ہوگا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے جلیل القدر نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام اسے دیکھ کر یہ کہیں گے، او اسلام کے لیے قربانی دینے والے، میں تیرا استقبال کر رہا ہوں اور اس کے استقبال کے لیے کھڑے۔ لہذا آج میں نے جو گفتگو شروع کی، جسم کٹتا ہے کٹ جائے، انسان فنا ہوتا ہے فنا ہو جائے، اگر اللہ کے نام پر خون بہا، اگر رب کے نام پر گردن کٹی، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے رگوں کا خون بہ گیا تو یہ سودا بہت سستا ہے، یہ سودا بہت سستا ہے۔ جسم دیکھے
جسم دے کے جنت حاصل کر لی. یہ باطل یہ خون بہا کر جو گندا خون تھا اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس خون کو مجھ کو انور بنانے کی ضمانت لے لی. مسئلہ ہے آج میں زمین پر ایمان کے بچانے کا. جان بچانے والے تو ہیں لیکن اب کتنے ایمان بچانے والے. تم لے آؤ نیزے خنجر اور تلوار, تم لے آؤ نیزے خنجر اور تلوار, ہم مقتل میں سر لے جانے والے. لہذا آج جن فتنوں سے یہ امت دوچار ہے روز اول ہی سے اس کے خلاف فتنے شروع ہو گئے. مگر اللہ اکبر, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو صحابہ ملے, جو آپ کو آپ کے دیوانے اور آپ کے ساتھی ملے, وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نہ مل سکے, وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حواریین کی شکل میں نہ مل سکے, وہ ساتھی تو محمد رسول اللہ کے تھے کہ قرآن پڑھتے چلے جائیے, چند آیتوں کے بعد قرآن, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ان صحابہ کا ذکر کرتا چلا جاتا ہے. کبھی قرآن ان کے ایمان کو معیار قرار دیتا ہے. میں نے کئی جگہ بیان کیا اور آج نئے گاؤں کی دوسری مجلس میں جمع ہونے والے بجنور کے مختلف دیہات سے آنے والوں, ایمان شیخ عبد القادر جیلانی کا معیار نہیں ہے, شیخ محبوب سبحانی نظام الدین اولیاء کا معیار نہیں ہے, صابر کلیری کا ایمان معیار نہیں ہے, فضیل بن عیاض کا ایمان معیار نہیں ہے, معیار شہاب الدین سہروردی کا ایمان نہیں ہے, معیار خواجہ بہاءالدین نقشبندی کا نہیں ہے, معیار ایمان حسن بصری کا نہیں ہے, ایمان معیار فضیل بن عیاض کا نہیں ہے, عبداللہ بن مبارک کا نہیں ہے. ایمان اگر معیار ہے جیسا کہ اللہ کو ایمان چاہیے تو وہ معیار ہے صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین کا ایمان. قرآن نے کہا آمینو کما آمن الناس, ایسا ایمان لاؤ جیسا ایمان صحابہ لے کر آئے. ایسا ویسا ایمان وہ نہیں چلے گا. اور سب سے پہلا صحابی کون؟ ارے بولتے کیوں نہیں, ابھی تو آپ کو رٹایا ہے گلی گلی نگر نگر, ابو بکر ابو بکر ابو بکر و عمر, مگر پھر بول جاتے ہو. قرآن مکمل نہیں ہوگا, تاریخ اسلام مکمل نہیں ہوگی جب تک اس میں یہ چار شخصیات نہیں آئیں گی. نمبر ایک ابو بکر, نمبر دو عمر, نمبر تین عثمان غنی, نمبر چار حضرت علی مرتضی. یہ چار ارواح اربعہ ہیں, اور ان چار کے بعد پھر وہ دس ہیں جن کو ایک محفل میں سرکار مدینہ نے کہا ابو بکر فی الجنہ, عمر فی الجنہ, عثمان فی الجنہ, علی فی الجنہ, سعد بن وقاص فی الجنہ, عبد الرحمن بن عوف فی الجنہ, سعید فی الجنہ. یعنی وہ دس صحابہ ہیں جنہیں عشرہ مبشرہ کہا جاتا ہے, جنہیں رسول اللہ نے ایک ہی مجلس میں کہا یہ جنتی ہیں, جن کو ہم خطبے میں نماز کے اندر جمعے کے ہم خطبے میں پڑھا کرتے ہیں, ان پر درود بھیجا کرتے ہیں, ان پر سلام بھیجا کرتے ہیں. اور اس کے بعد پھر وہ صحابہ ہیں جن کی تعداد 313 ہے, وہ 313 وہ ہیں جو اسلام کی پہلی جنگ میں محمد رسول اللہ کے شانہ بشانہ کھڑے تھے. جب محمد رسول اللہ نے ان سے مشورہ لیا کہ ایک طرف 1000 کا ابو جہل کا لشکر ہے اور تمہاری تعداد
313 ہے۔ اے انصار مدینہ بتاؤ، تم سے معاہدہ یہ ہوا تھا کہ اگر دشمن چڑھائی کر کے آئے گا تو تم مدینے کے اندر رہ کے مقابلہ کرو گے، اب ہم 6-7 میل کے فاصلے پر بدر کے میدان میں کھڑے ہیں، اے انصار مدینہ بتاؤ میرا ساتھ نبھاؤ گے یا لوٹ کے مدینہ چلے جاؤ گے؟ تم میرے ساتھ یہاں جمے رہو گے یا تم واپس اپنے معاہدے کے مطابق مدینے میں اندر رہ کے جنگ کرو گے؟ اللہ اکبر، یہ مدینہ کے انصار صحابہ ہیں جنہوں نے کھڑے ہو کر محمد رسول اللہ کے سامنے وہ تقریریں کی ہیں کہ آسمان جھوم اٹھا، زمین خوشی سے مچلنے لگی، اللہ کے عرش پہ بیٹھے ہوئے فرشتے، اللہ کا عرش اٹھانے والے فرشتے خوشیوں سے جھوم اٹھے۔ صحابہ نے کہا، اے اللہ کے رسول، ہمیں آپ یہ مت سمجھیے کہ ہم حضرت موسیٰ کی امت اور موسیٰ کی قوم ہیں جن سے کہا گیا تھا کہ اذهب، چلو قوم عمالقہ سے لڑنے کے لیے چلو، تو انہوں نے صاف کہہ دیا تھا اذهب انت وربک فقاتلا، تم اور تمہارا رب جائے، ہم نہیں جائیں گے لڑنے، انا ہاہنا قاعدون، ہم یہاں بیٹھے ہیں۔ ان میں سے سعد بن معاذ نے کہا، ان میں صحابہ نے کہا، عبداللہ بن رواحہ نے کہا، مقداد بن اسود نے کہا، انا نقاتل عن یمینک وعن شمالک وعن امامک وعن خلفک، اے محمد رسول اللہ اشارہ کیجئے، ہم آپ کے دائیں بھی لڑیں گے، ہم آپ کے پیچھے لڑیں گے، ہم آپ کے آگے بھی لڑیں گے اور ہم آپ کے بائیں بھی لڑیں گے، اگر آپ ہمیں حکم دیں تو برف الغمام تک ہم گھوڑے دوڑاتے ہوئے پہنچیں گے، دنیا کے آخری کنارے تک ہم چلے جائیں۔ یہ ہیں وہ صحابہ، یہ ہے صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین، ان کا ایمان معیار قرار پایا، ان کا ایمان قیامت تک آنے والوں کے لیے کسوٹی قرار پایا۔ کیا کہا اللہ نے، فَإِنْ آمِنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، اگر یہ یہودی، یہ عیسائی، یہ مشرک، یہ بت پرست، یہ تمام قومیں اگر ایسا ایمان لائیں جیسا تم ایمان لائے ہو تو ہدایت پائیں گے ورنہ نہیں۔ آ رہی یہ بات سمجھ میں؟ مجمع کچھ مجھے ذرا سست سا نظر آ رہا ہے، جیسے تھک گیا ہو دل سے سن سن کے۔ میرے دوستو عزیزو، اگر آپ جاگو گے نہیں تو پھر بات بھی نکل کر نہیں آئے شاخوں پہ اگر پھول سہانے نہیں آتے، بھورے بھی تو خوشبو کو چرانے نہیں آتے۔ شاخوں پہ اگر پھول سہانے نہیں آتے، بھورے بھی تو خوشبو کو چرانے نہیں آتے۔ اللہ یہ کہتا ہے کرو اپنی حفاظت، بزدل کو فرشتے بھی بچانے نہیں آتے۔ میرے نام کی زندہ باد کہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ساری دنیا میں چونکہ آج کانٹے کی طرح اسلام کھٹک رہا ہے، یہودی اور یہودیوں کے ایجنٹ، عیسائی اور عیسائیوں کے دوستوں نے اسلام کو مٹانے کی قسم کھا رکھی ہے، وہ اسلام کو مٹانے کے لیے 7 سمندر پار سے ہمارے علاقوں میں گھس آئے ہیں، ہمارے ملکوں میں چڑھ آئے ہیں۔ مسئلہ اسلام کا ہے، مسئلہ ہماری ذات کا نہیں ہے، لیکن اس وقت پوری دنیا کے مسلمانوں کو اسلام زندہ باد کہنا چاہیے۔ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا لشکر ہیں، ہم جنود اللہ ہیں، جنود الشیطان نہیں ہے، ہم حزب اللہ ہیں، ہم حزب الشیطان نہیں ہے۔ ہمیں کیا لینا دینا ہے ایرے غیرے نفسو خیرے سے؟ ہمیں اگر نعرہ لگانا ہے تو اللہ کی کبریائی کا، اللہ تبارک و تعالیٰ سب سے بڑا ہے۔ ہمیں مقام اگر کسی کا بیان کرنا ہے تو صحابہ اکرام کا مقام بیان کرنا ہے، اگر کسی عظمت کے ڈنکے بجانے ہیں تو صحابہ کی عظمت کے ڈنکے بجانے ہیں۔ ہم
اس صحابہ کو کیسے بھول سکتے ہیں جنہوں نے محمد رسول اللہ کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کر کفر کے دانت توڑ دیے تھے, اور میدان بدر میں انہوں نے ثابت کر دیا تھا کہ ان کے پاس صرف ایک ہی رشتہ ہے, ان کا محبوب صرف ایک ہی ہے, ان کا منظور نظر صرف ایک ہی ہے, ان کا معشوق صرف ایک ہی ہے, اور وہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات. لہذا آؤ سنو, جانتے ہو بدر میں کون کس کے مقابل تھا؟ آج تو دوستیاں دشمنیاں اسلام کی بنیاد پر نہیں, ملکوں کی بنیاد پر ہے کہ نہیں؟ ارے اسلام کو بانٹ دیا کہ نہیں بانٹ دیا؟ دنیا کی 125 کروڑ مسلمانوں کی اکثریت آج خطوں میں بٹی ہوئی ہے. عراق پر ظلم و ستم ہو تو ہندوستان کے مسلمان کو کیا پڑی ہے؟ افغانستان 13-14 سال تک خون کے دریا میں نہا جائے, وہاں کی بیٹیاں روتے روتے ان کی آنسو خشک ہو جائیں, وہاں کی مائیں اپنے بچوں کے لیے ایک ڈبل روٹی کے لیے ترس جائیں, ملک شام کے معصوم بچے پانی کے قطروں کے لیے حضرت حسین کی اولادوں کی طرح تڑپتے رہے, مگر کون ہے جو اسلام کی بنیاد پر ان کی مدد کو جائے؟ نہ جارڈن کا حکمراں جائے, نہ سعودی عرب کا حکمراں جائے, نہ مصر کا حکمراں ان کی مدد کو جائے. وہ پیڑوں سے لپٹے رہے, وہ پوری دنیا سے بھیک مانگتے رہے, مگر ان کے کٹورے میں بھیک ڈالنے کے لیے ایک بھی نہ جائے. اس لیے کہ رشتہ اسلام نہیں, رشتہ ملک کی سرحدیں اور قومیں. صحابہ کے یہاں ایسا نہیں تھا, نہیں تھا وہاں, وہاں تو رشتہ اسلام تھا. جب بدر کا میدان سجا, سنو صحابہ کو اللہ تعالی نے رضی اللہ عنہم کا پروانہ یوں ہی نہیں دیا. ان 4 کے بعد 10 ہیں 10 کے بعد 313 ہیں. جس طرح ان 4 کے مقام کو 5واں نہیں پہنچ سکتا, 10 کے مقام کو 11واں نہیں پہنچ سکتا, اور 313 کے مقام کو بعد والا کوئی صحابی نہیں پہنچ سکتا. معیار ان کا ایمان ہمارے لیے معیار ہے. جب بدر کے میدان میں نکلے رب کعبہ کی قسم, تو بھائی کے مقابلے پر بھائی تھا, بیٹے کے مقابلے پر باپ تھا, یہاں بھتیجے کے مقابلے پر چچا تھا, یہاں بھانجے کے مقابلے پر ماموں تھا, مگر رعایت نہیں برتی گئی. حضرت عمر ابن خطاب کی نظر عقاب کی طرح, شیر کی طرح, شکرے کی طرح تلاش کر رہی تھی, میرے خاندان کا کون آدمی آیا ہے؟ سب سے پہلے اس کا سر کاٹ کر, سب سے پہلے اس کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے, اس کی کھوپڑی کے 2 ٹکڑے کر کے محمد رسول اللہ کی خدمت میں پیش کر دوں. نظر دوڑائی, اللہ اکبر, میں نے الفاروق پڑھی, میں نے عمر ابن خطاب کی تعریف پڑھی, تو دل خوشیوں سے اچھل گیا. عمر ابن خطاب کا اتنا رعب تھا کہ غزوہ بدر میں ان کے قبیلے کا ایک آدمی بھی مقابلے پر نہیں آیا. مامو نکل کر آیا تو حضرت عمر کی تلوار مامو کی گردن پر پڑی, سر ادھر دھڑ ادھر, تحفے کے طور پر دامن میں لے کر مامو کا سر لائے اور محمد رسول اللہ سے کہا, اے میرے آقا, اے میرے محبوب, یہ تحفہ ہے جو اپنے مامو کے سر کا آپ کی خدمت میں پیش کرا. دل پہ ہاتھ رکھو, یہ کردار ہم میں سے کوئی ادا کر سکتا ہے؟ نہیں, یہاں تو چچی, خالو, بھتیجا, پھوپھی, صحابہ کو گالیاں دینے والے بھی دوست بن جائیں گے. ذرا سی روٹی کی دعوت ہو جائے, چھوٹی سی ایک بوٹی کھانے کو مل جائے, بس اتنا ہے ہمارا ایمان. کل جب پڑھنے میں رکھا جائے گا, ابو عبیدہ بن جراح نے دیکھا کہ میرا باپ
اسلام کے خلاف اٹھایا, محمد رسول اللہ کے مقابلے پر آیا ہے تو کسی اور کی طرف نہیں لپکے, اپنے باپ کی طرف لپکے. اور لپکنے کا مطلب یہ تھا کہ چھوڑ نہیں دینا. ایک ہی جھٹکے میں شانوں سے سر باپ کا اتارا, رسول اللہ کے قدموں میں ڈال کر یہ کہا, اے میرے آقا خوش ہو جائیے. جب انہوں نے یہ منظر پیش کر دیا, جب حضرت مصعب بن عمیر کے بھائی کو ایک انصاری صحابی گرفتار کرنے لگا تو مصعب بن عمیر نے کہا, وہ انصاری ذرا مضبوطی سے اس کے ہاتھ باندھ لے, اس کو قیدی بنا لے, اس کی ماں بہت مالدار ہے, فدیہ بہت زیادہ ملے گا. تو مصعب بن عمیر کا بھائی کہنے لگا ارے بھائی تو مجھے بھول گیا, مدینہ میں آ کے بدل گیا, اسی ماں کا تو نے دودھ پیا ہے جس کا میں نے پیا, اسی کوک میں تو رہا ہے جس میں میں رہا ہوں, تو خون کے رشتے بھول گیا. مصعب بن عمیر نے زمین پہ ٹھوکر لگائی اور کہا, خیر مانا کہ تم میرے ہاتھوں میں نہیں آیا, اس انصاری نے تجھے قید کر لیا ہے فدیہ لینے کے لیے. رب دو جہاں کی قسم, اگر میں تجھے گرفتار کرتا تو پلک جھپکنے سے پہلے میرا خنجر تیرے دل کا خون پی چکا ہوتا, اور میں اپنے سر خنجر کو محمد رسول اللہ کو دکھا کر جنت کی ضمانت کا وعدہ لے چکا ہوتا. خیر مانا, یہاں ایک ہی رشتہ ہے, اس رشتے کا نام ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. جو قرآن کو نہیں مانتا وہ ہمارا باپ ہی کیوں نہ ہو, وہ ہمارا دشمن ہے. جو قرآن کو نہیں مانتا وہ ہمارا بیٹا ہی کیوں نہ ہو, وہ ہماری ٹھوکروں میں ہے. عبد الرحمن جو حضرت ابوبکر صدیق کا بیٹا ہے, بعد میں مومن ہو گیا ہے, اس نے جنگ بدر کی بات کہا, ابا جان کئی مرتبہ آپ تلوار کی زد میں آئے, تو اگر میں نے اپنی تلوار آپ پر نہیں چڑھائی بات سمجھ کر. صدیق اکبر نے کہا, میری نظر جنگ کے میدان میں تجھ پہ نہ پڑی, خدا ذل جلال کی قسم اگر تو میری نظروں کے سامنے آ جاتا تو تیرا سر تحفے کے طور پر رسول اللہ کی خدمت میں پیش کر کے میں وہ باپ ہوتا جو یہ کہتا کہ بیٹے کا رشتہ محمد رسول اللہ کے رشتوں پر قربان ہے. جب انہوں نے یہ منظر پیش کر دیا, آؤ ہم حضرت عمر سے یوں ہی محبت نہیں کرتے. عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہیں جن کی شان قرآن نے بیان کی ہے. میں نے قرآن کی ایک آیت پڑھی, محمد الرسول اللہ, محمد اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول ہیں. کون ہے محمد؟ اللہ کے رسول ہیں. اور ان کے ساتھی والذین معہ, ماں کے معنی جانتے ہو؟ ساتھ کہتے ہیں نا, اس میں لکھتے ہو آپ شادی کی دعوت دیتے ہوئے, ماں اہل و عیال کے, یہ ماں معنی ساتھ, اہل و عیال کے ساتھ آنا, ماں اہل و عیال. میں نہیں ہوتا ماں ہوتا, ماں معنی ساتھ. والذین معہ, اور جو محمد کے ساتھ ہیں, رحماء بین اشداء علی الکفار, رحماء بینہم, جو کافروں پر بہت سخت ہیں اور آپس میں بہت رحیم ہیں, مسلمانوں کے لیے بازو جھکے ہوئے ہیں اور کافروں کے لیے سیسا پلائی ہوئی دیوار. جب یہ بدر میں 70 قید کر لیے گئے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ لیا, بتاؤ ان قیدیوں کا اس سلسلے میں مشورہ کیا ہے؟ تو حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے سناؤں آپ کو کیا آئی. چونکہ آج کا نوجوان نبی کی سیرت نہیں جانتا, مقام صحابہ کو نہیں جانتا, عمر ابن خطاب کے مقام کو وہ نہیں پہچانتا, حضرت عمر نے کہا, اے اللہ کے رسول, اگر میرا مشورہ چاہتے ہو, اگر میری رائے چاہتے ہو, تو میری رائے یہ ہے کہ جتنے لوگ گرفتار ہوئے ہیں ان سب کو ایک ایک کر کے قتل کر دیا جائے, اور قتل بھی رشتے دار رشتے دار کا قتل کرے. حضرت حمزہ
حضرت عباس کا قتل کرے جو ان کا سگا بھائی ہے، علی کو ان کا بھائی عقیل دے دیا جائے، وہ عقیل کی گردن مارے، میرا تو کوئی رشتے دار نہیں ہے، اگر ہے کوئی ان قیدیوں میں تو مجھے دیا جائے، میں اس کا قتل کروں، مصعب بن عمیر کو ان کا سگا بھائی دیا جائے، وہ اس کے ٹکڑے کریں اور اس کے گلے پہ خنجر چلا کر اسلام کی محبت کا اظہار کرے، رشتے دار کا سر قلم کر کے پوری دنیا کو پیغام دے دے، اہل مکہ کو پیغام دے دے کہ محمد رسول اللہ کے غلاموں کے سامنے قوم کے رشتے، وطن کے رشتے، بھائی کے رشتے کوئی معنی نہیں رکھتے، ایک رشتہ ہے، وہ رشتہ ہے سرکار دو جہاں سے وابست مل کے رشتہ. اور عبداللہ بن رواحہ نے کہا اللہ کے رسول میری رائے آپ مانگتے ہیں، تو میری رائے یہ ہے کہ ان سب کو ایک وادی میں جمع کر دیا جائے اور وادی کو آگ کی لکڑیوں سے بھر دیا جائے، آگ کی لکڑیوں سے بھرنے کے بعد اس وادی کو آگ لگا دی جائے، ان سب کو جو 70 قید ہو کر آئے ہیں جن میں 2 تو پہلے قتل ہو چکے ہیں، 68 کو آگ سے جلا کر بھون دیا جائے، یہ پیغام ہم ساری دنیا کو دے سکے کہ ہماری نظروں کے سامنے رشتوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے، رشتہ صرف ایک چلے گا اور وہ رشتہ ہے صرف اسلام کا، ایمان کا. لیکن اکثر صحابہ اور صدیق اکبر کی رائے آئی کہ نہیں، ان کو فدیہ لے کر چھوڑ دیا جائے، ممکن ہے ان میں کچھ لوگ ایمان قبول کر لیں، ممکن ہے اس فدیے سے ہم پھر ہتھیار خرید لیں. اللہ نے اختیار دیا تھا محمد رسول اللہ کو، وہ جو چاہے فیصلہ کریں، چاہے تو قتل کر دیں اور چاہے تو فدیہ لے لیں. آپ نے فدیہ لینا قبول فرمایا، مگر ادھر فدیہ لیا اور ادھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے قرآن اترا، عمر ابن خطاب جب آئے تو محمد رسول اللہ ہچکیاں لے کے رو رہے ہیں، صدیق کی آنکھ سے آنسو بہ رہے ہیں، دونوں زار و قطار رو رہے ہیں. حضرت عمر نے کہا تو کس چیز نے تمہیں رلایا ہے، مجھے بتاؤ تو صحیح تم دونوں کیوں رو رہے ہو، ما یبکی کما، مجھے پتا چلے تو میں بھی تو رو، وجہ کیا ہے؟ رسول اللہ نے سر اٹھایا اور سر اٹھا کر کہا اے عمر، ہم نے جو فدیہ لے کے چھوڑا تھا اس پر اللہ کا عتاب آیا ہے، اللہ وہی چاہتا تھا جو تیری رائے تھی. عمر، اللہ نے آسمان پر تیری رائے کو پسند فرمایا، تیری رائے کو قبول کیا، اگر تمہارے درمیان میں نہ ہوتا تو عذاب اس پیڑ تک آ چکا تھا، اور اگر وہ عذاب آ جاتا تو اے عمر، سعد بن معاذ، عبداللہ بن رواحہ اور تیرے سوا کوئی نہیں بچتا، سارے کے سارے جلا دیے جاتے. اللہ اکبر. حضرت عمر کے بارے میں رسول اللہ نے فرمایا وَأَشَدُّهُمْ فِي أَمْرِ اللَّهِ عُمَرُ، عمر وہ شخص ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے معاملے میں بہت زیادہ سخت ہے، جس کی تلوار سے دشمن کانپے رہتے تھے، جس نے اپنی زندگی میں کسی فتنے کو جنم لینے ہی نہیں دیا، جس نے کسی کو ابھرنے ہی نہیں دیا. اسلام روم کو فتح کرتا رہا، اسلام ایران کو فتح کرتا رہا، دنیا کا چوتھائی حصہ اسلام کی کرنوں سے حضرت عمر کے دور میں جگمگا ہوا. اس لیے عزیزوں، ایمان ان کا معیار ہے، ان کے سوا کسی کا ایمان معیار نہیں. لیکن کیسا ایمان، جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے رضا مندی کا پروانہ اتار دیا، وہ کہاں پر ہے؟ ان 313 کے بعد نمبر آتا ہے ان 1400 صحابہ کا جو صلح حدیبیہ پر آپ کے ساتھ، جو صلح حدیبیہ پر آپ کے ساتھ ہیں. جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قتل کی خبر
محمد رسول اللہ تک پہنچی کہ حضرت عثمان قتل کر دیے گئے, شاید کہ شہید کر دیے گئے, شاید کہ انہیں دشمنوں نے تنہا اکیلا پا کر قتل کر دیا ہے. تو محمد رسول اللہ نے اپنے ان 1400 صحابہ کو جمع کیا, ببول کے پیڑ کے نیچے بیٹھے اور پیڑ کے نیچے بیٹھ کر کہا آؤ میرے ہاتھ پر بیعت کرو. یہ کون سی بیعت تھی؟ یہ کون سی بیعت تھی؟ اس بیعت کو تو آج مسلمان بھول ہی گئے, یہ بیعت بھول گئے. یہ کون سی بیعت تھی؟ اس میں یہ نہیں بتایا جا رہا تھا کہ 313 مرتبہ سبحان اللہ کہہ لینا, یا عصر کے بعد درود شریف پڑھ لینا, یا مغرب کے بعد نوافل پڑھ لینا, بلکہ آج یہ محمد رسول اللہ کے ہاتھ پر بیعت تھی. کس بات کی بیعت تھی؟ با یعنا علی الموت, یہ موت کی بیعت تھی کہ اگر عثمان کے قتل کی خبر صحیح ہے, سچی ہے, صحیح ہے اور سچی ہے, تو پھر واپس مدینہ نہیں جائیں گے, بلکہ تمام سرحدیں کراس کرتے ہوئے مکہ میں گھس جائیں گے, پورے اہل مکہ سے مقابلہ کریں گے. گو کہ ان کے پاس صرف تلواریں تھی, ڈھالیں بھی نہ تھی, تیر کمان بھی نہیں تھے, نیزے و برچیاں بھی نہیں تھی, مکے والوں سے لڑنے کا ساز و سامان نہیں تھا, مگر محمد رسول اللہ نے بتایا اے میرے صحابہ تمہارے آپس میں ایک صحابی کے خون کی اتنی قیمت ہے, ایک مسلمان کے خون کی اتنی قیمت ہے کہ اس کے دفاع کے لیے, اس کے انتقام کے لیے, اس کے خون کا بدلہ لینے کے لیے 1400 صحابہ آؤ میرے ہاتھ پر بیعت کرو. صحابہ نے آپ کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے بیعت کرنا شروع کی. حضرت عمر نے کہا اپنے بیٹے عبداللہ بن عمر سے جا کہیں سے گھوڑا ڈھونڈ کر لا, مجھے انتظار ہے اس دن کا جس دن حرم میں اور مکہ میں عثمان کے قاتلوں کو ختم کر کے محمد رسول اللہ کے سامنے اپنی کلائی پیش کر سکوں, اور آپ کے سامنے اپنی انگلیوں کو رکھ سکوں, اپنے ہاتھ کو رکھ سکوں تاکہ آپ کے بوسے میری انگلی پر لگے. عبداللہ بن عمر گھوڑا تلاش کرنے کے لیے گئے, یہاں بیعت ہو رہی ہے, یہ کون سی بیعت ہے؟ محمد رسول اللہ نے کہا اگر عثمان قتل ہو گیا ہے, جو تمہارا ساتھی ہے, جو تمہارا رفیق ہے, جو تمہارے نبی کا چاہنے والا ہے, تو 1400 کے 1400 مکے والوں سے لڑیں گے, تلواریں ٹوٹ جائیں گی تو ٹوٹی ہوئی تلواروں سے لڑیں گے, ٹوٹی ہوئی تلواریں ٹوٹ جائیں تو خالی ہاتھوں سے لڑیں گے, جب تک جسم سلامت رہے گا. میں فاطمہ کی محبت میں مدینہ نہیں جاؤں گا, علی تم اپنی بیوی کی محبت میں مدینہ لوٹ کر نہیں جاؤ گے, عثمان تم واپس نہیں جاؤ گے, تم نہیں جاؤ گے, عمر تمہیں اپنی بیٹی یاد نہیں آنا چاہیے, ابو بکر تمہیں اپنا گھرانہ یاد نہیں آنا چاہیے, ہم سب کے سب خالی ہاتھ لڑیں گے, یہاں تک کہ ہمارا آخری فرد زمین پر موجود ہوگا, تو جب تک اس کے جسم میں خون کی آخری بوند ہوگی وہ اہل مکہ سے لڑتا رہے گا اور جامع شہادت پی لیں گے. ادھر بیعت ہو رہی ہے, ادھر اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان سے کہہ رہا ہے لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ, اللہ ان لوگوں سے جنہوں نے ببول کے پیڑ کے نیچے بیعت کی ہے اللہ ان سے راضی ہو گیا ہے. یہ بیعت رضوان. اے میرے دوستو عزیزو, ہمیں اپنی تاریخ چونکہ یاد نہیں ہے, ہم تو اصلی اور نقلی میں بھی فرق نہیں کر سکتے, ہم تو آج فرق بھول گئے مسلمان اور مرتد کا, ہمیں یاد نہیں ہے. رب ذوالجلال کی قسم میں نے کئی مقام پر کہا اور آج پھر کہتا ہوں, اگر یہ جذبہ اہل کوفہ کے اندر موجود ہوتا جب حضرت حسین وہاں نکل آئے تھے بیعت لینے کے لیے, اگر یہ جذبہ اہل کوفہ میں اس وقت موجود ہوتا تو یزید کا تو اسی وقت خاتمہ ہو جاتا,
مگر اہل کوفہ نے حضرت حسین کا ساتھ نہیں دیا, ظلم کے سامنے جھک گئے, ابن زیاد کی قوت سے گھبرا گئے, وہ گھبرا گئے. حضرت حسین اور ان کے بہتر ساتھی کربلا کے میدان میں جمے رہے اور انہوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جس بیعت کو ہم نے ٹھکرا دیا ہو وہ بیعت ہم دوبارہ سے کر لیں, یہ نہیں ہو سکتا. آخری بچہ اسلام کی عظمت سے قربان ہو جائے گا, مگر یہ اہل کوفہ تھے جو سینہ تو پیٹتے رہے, جو ماتم تو کرتے رہے, جو بعد میں حضرت حسین کی لاش تک کی حفاظت نہ کر سکے, ان کے سر کو دفن نہ سکے. محمد رسول اللہ کے اگر واقعی دیوانے ہوتے, حضرت حسین کے ساتھ نکل کھڑے ہوتے, تو ابن زیاد کا سرا ڈھایا جا سکتا تھا, ابن زیاد کا تاج اکھاڑا جا سکتا تھا. وہی نقلی کل سے لے کر آج تک امت کو گمراہ کر رہے ہیں, اسی گمراہی کے پردے کو اٹھانے کا وقت ہے. ابو بکر کی ذات کسے بری لگ سکتی ہے بتاؤں؟ یہود اور ابلیس کے ایجنٹوں, کیونکہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ ذات ہے کہ جب وہ مسند خلافت پر بیٹھے, اشارہ تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, تو ابلیس اپنی فوجوں کو اسلام کے خلاف چڑھا کر لے آیا. غور سے سنیے نوجوان اور بزرگو, مسند خلافت پر ابو بکر صدیق جس نے مسلح پر کھڑے ہو کر رسول اللہ سے اپنی انہی کی حیات طیبہ میں پرمیشن لے لی تھی, اللہ کی قسم وہاں عہدوں کے لیے لڑائی نہ تھی, وہاں منصب کے لیے لڑائی نہ تھی. ابھی بجنور سے آئے ہوئے شاعر نے اپنی شاعری میں یہ بات کہی کہ وہ دو جہاں کا داتا ہے یا دو جہاں کا والی ہے, لیکن پھر بھی اس کا بستر چٹائی کا ہے. حضرت عمر ہو یا حضرت عثمان ہو یا حضرت علی ہو یا ابو بکر صدیق ہو, وہ تو اس کے بعد بہت بڑی دنیا کے مالک تھے, مگر عیش ان کی زندگی میں نہیں آیا, تکیہ حضرت عمر کی زندگی میں نہیں آیا. حضرت عمر نے اپنے ہاتھ کو تکیہ بنایا اور مسجد نبوی میں سو گئے, جنت البقیع میں گئے, قبر پر بیٹھے رہے. ان کی زندگی میں دنیا نہیں آئی, اس لیے ان کی خلافت کو خلافت راشدہ کہا جاتا ہے. وہ نبوت سے ایک ذرہ, نبوت کے طریقے سے ایک ذرہ نہ ادھر ہٹے نہ ایک ذرہ ادھر اٹھے. یہی وہ لوگ تھے جنہوں نے اسلام کی کشتی کو یہ بتایا, یہ محمد رسول اللہ کے دیوانے ہیں, یہ وہ پروانے ہیں جو 30 سال تک حضرت حسن تک اسلام کی گاڑی کو بالکل قرآن و سنت کے مطابق پٹری پر چلاتے رہے, یہاں تک کہ انہوں نے جامع شہادت نوش کروائی. وہی متاع عزیز تھی زندگی کا خون, وہ بہا دیا حضرت عثمان نے 40 دن کے محاصرے کے بعد. آؤ بتاتے ہیں آپ کو, حضرت ابوبکر صدیق جب مسند خلافت پر بیٹھے تو چونکہ رسول اللہ سے گنبد خضرہ میں پہنچ گئے, ابلیس اور اس کی ذریت نے, یہودیوں نے سوچا کہ اب اسلام کو ختم کر دیں تو براہ راست وہ توحید پہ حملہ نہیں کر سکتے تھے. یہ نہیں کہہ سکتے تھے کہ اللہ نہیں, وہ یہ نہیں کہہ سکتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا لات اور مناف اور عزہ میں سے کوئی شریک ہے, کیونکہ 3 سال پہلے ہی انہوں نے سارے بتوں کو ٹوٹتے ہوئے دیکھا تھا. سن 8 ہجری میں, سن 11 میں محمد رسول اللہ الوداع کہہ کر رخصت ہوئے ہیں, تو 3 سال کے اندر اندر وہ قوم شرک میں تو مبتلا نہیں ہو سکتی تھی, وہ بت پرستی تو نہیں کر سکتی تھی, وہ توحید کا انکار تو نہیں کر سکتی تھی. لہذا دو طرح سے اسلام کے قلعے پر یہودی اپنے ایجنٹوں کے ذریعے حملہ آور ہوئے. پہلا حملہ تھا نبوت پر حملہ, کہ نبوت اب ختم نہیں ہوئی بلکہ نبوت ابھی جاری ہے. سمجھ رہے ہیں؟ نبوت ختم نہیں ہوئی. ابلیس اپنے چیلوں کو نکال لایا,
دیکھتے ہی دیکھتے قبیلوں کے سرداروں نے کہا میں نبی ہوں، مسیلمہ قذاف نے کہا میں نبی ہوں، اسود انسی نے کہا میں نبی ہوں، سجا نام کی عورت اٹھی اس نے کہا میں نبی ہوں، ابو بکر صدیق نے کہا مہر ختم نبوت تو لگ چکی ہے، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین کی شکل میں نبوت ختم ہو چکی ہے، جو نبوت کا دعویٰ کرے گا ابو بکر صدیق اس سے مناظرہ نہیں کرے گا، اس سے مجادلہ نہیں کرے گا، اس کے خلاف کمپلیٹ نہیں چھاپے گا، ابو بکر صدیق اسے میدان میں للکارنے کی دعوت دے گا، قرآن کے حافظوں سے کہا، قرآن کے عالموں سے کہا، بڑے بڑے صحابہ سے کہا، بدر میں شریک ہونے والوں سے کہا، اصحاب عشرہ مبشرہ سے کہا، صلح حدیبیہ پر بحث کرنے والوں سے کہا، اٹھو نیزے و خنجر لے کر نکل جاؤ، ختم نبوت کا جس نے اعلان کیا ہے اس کی فوجوں کی کھوپڑیوں کے دو ٹکڑے کر دو، اور جب تک صفائے ہستی تھے ان نبوت کے دعوے داروں کو مٹا نہیں دیتے، تمہارا چہرہ مدینہ لوٹ کے واپس نہ آئے۔ چنانچہ مسیلمہ کذاب جیسے سب کے سب ختم کر دیے گئے اور نبوت کے چمکتے دمکتے سورت کی حفاظت کی گئی، ختم نبوت پر قربان ہونے والے قربان ہوئے، تمہیں معلوم کیا صحابہ کی قربانیوں کا، وہ صحابہ جو جنگ بدر سے لے کر کے غزوہ تبوک تک شہید ہوئے تھے ان کی تعداد سے چار گنا زیادہ تعداد ختم نبوت کے عقیدے کی حفاظت پر صحابہ کی قربان ہو گئی، صحابہ کی شہید ہو گئی، عظمت ناموس رسالت پر صحابہ شہید ہو گئے۔ پھر ایک اور فتنہ اٹھا جس فتنے نے یہ کہا کہ ہم زکات بیت المال کو نہیں دیں گے، کون ہوتا ہے ابو بکر جو ہم سے ہمارے مال کی زکات لے، اس وقت فتنہ اٹھ کھڑا ہوا، لوگ مرتب ہو گئے، ابو بکر صدیق پہاڑ کی طرح جم گئے اور جم کر یہ کہا کہ اگر سارا عرب بھی مرتد ہو جائے اور فتنہ میرے خلاف اٹھ کھڑا ہو، ازواج مطہرات کی لاشیں زمین پہ تڑپ رہی ہو اور میری لاش کو بھی چیل کوے نوچ کر لے جائیں تو بھی میں ان سے لڑوں گا، عمر تم مجھے صلح کرنے کی رائے مت دو، عمر تم نرم ہو جانے کی رائے مجھے مت دو، اگر میرا دائنا ہاتھ انکار کرے گا تو بائیں سے لڑوں گا اور اگر بایاں ہاتھ انکار کرے گا تو دائیں سے لڑوں گا، اینقص الدین وانا حی، میں زندہ ہوں اور میرے ہوتے ہوئے دین میں کمی کر دی جائے یہ ابو بکر نہیں برداشت کر سکتا ہے۔ اللہ اکبر، ابو بکر نے اسلام کے قلعے کی حفاظت کی، اسلام کی پٹری سے اترنے والی گاڑی کو پٹری پر باقی رکھا اور اپنی ہی زندگی میں فتنوں کا سفایا۔ بھول جائیں انہیں، کیسے بھول جائیں، قرآن نے یہی تو کہا محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار، محمد کے ساتھ ہی کافروں پر سخت ہیں، آج قرآن کی اس آیت نے صداقت دے دی کہ سب سے سخت ابو بکر ہے کافروں کے لیے۔ ارحم بی امتی ابو بکر، میری امت کے لیے رحم دل ابو بکر، لیکن جب مسئلہ اسلام و کفر کا آ جائے تو ابو بکر سے زیادہ سخت کوئی نہیں، قرآن کی اس آیت کا مصداق ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، اشداء علی الکفار، لہذا مرتدین نے اور یہودیوں کے ایجنٹوں نے اور ابلائس کے چیلوں نے ابو بکر کی سختی کو دیکھا تو وہ قتل کر دیے گئے اور باقی جو بچے انہوں نے توبہ کر کے اسلام قبول کر۔ ایک اور آیت ہے، ابو بکر صدیق ہی کا کردار نظر آتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینی، اللہ نے فرمایا اے ایمان والو اگر تم اپنے دین سے پھر جاؤ گے، اگر تم اپنے دین سے پھر جاؤ گے، مرتد ہو جاؤ گے،
فسوف یأتی اللہ بقوم, تو اللہ تبارک و تعالی ایک قوم کو پیدا کرے گا. وہ کون سی قوم؟ اس قوم وہ قوم کون ہے؟ وہ صحابہ ہی تو ہے. ان کا قائد کون ہے؟ ان کا قائد ابو بکر ہی تو ہے. ان کا سپہ سالار کون ہے؟ سپہ سالار عمر ابن خطاب ہی تو ہے. ان کا قاضی اور جج کون ہے؟ وہ علی مرتضیٰ ہی تو ہے. ان کا سخی کون ہے؟ وہ عثمان غنی تو ہے. اگر تم پھر جاؤ گے اپنے دین سے, فسوف یأتی اللہ بقوم, تو اللہ ایک ایسی قوم کو لے کر آئے گا, یحبہم ویحبونہ, اللہ ان سے محبت کرتا ہوگا اور وہ اللہ سے محبت کرتے ہوں گے. اذلت علی المؤمنین, مومنوں کے لیے نرم ہوں گے. عزت علی الکافرین, اور کافروں کے لیے سخت ہوں گے. یجاہدون فی سبیل اللہ, جو ان مرتدین سے قتال کریں گے, ان سے جنگ کریں گے, ان کی گردنیں اڑائیں گے, ان کی کھوپڑیاں اڑا کر پھینک دیں گے. لا یخافون لومت لائم, کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہیں کریں گے. ذالک فضل اللہ, یہ اللہ کا فضل ہے, وہ جسے چاہتا عطا کرتا ہے. میرے ساتھیوں اور عزیزو, یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی نے کیا کہ ان مرتدین کا خاتمہ کر دیا. ڈھائی سال کی اپنی خلافت میں اندرونی فتنوں کا خاتمہ کرنے کے بعد جب دنیا سے رخصت ہوئے تو کمانڈ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سپرد کی. اللہ کا یہ شعر 10 سال تک مسند خلافت پر جلوہ افروز رہا, جس کی فوجوں نے کسرا کے تاج اپنے ٹھوکروں کے نیچے کچل ڈالے اور دنیا پر اسلام کا پھلیرا لہرایا جانے لگا. مگر جب اس کو بھی ابو لولو کی روز مجوسی ایرانی نے شہید کر دیا, تو پھر پرچم اسلام حضرت عثمان کے ہاتھ میں آیا. 10 سال تک حضرت عثمان کی فوجیں بھی دنیا کو فتح کرتی رہی. آخر میں یہودیوں نے سوچا کہ ہم ایک کتنا کھڑا کریں. عبداللہ بن سبا نام کے ایک یہودی نے اسلام قبول کرنے کا ڈھونگ رچایا اور اس نے یہاں سے اسلام کے دو ٹکڑے. یہی وہ فرقہ تھا, یہی وہ عبداللہ بن سبا تھا, جس نے حضرت عثمان کے خلاف مدینے کو اپنے بدماشوں سے بھر دیا. اور اس وقت تک یہ فتنہ نہ ہٹا جب تک حضرت عثمان کا اس فتنے نے خون نہ پی لیا. حضرت عثمان بھی شہید ہو گئے, تو ان کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے پرچم اسلام کو تھاما اور خلیفہ راشد کے طور پر وہ مسند خلافت پر بیٹھے. ان 4 خلافاء کے بغیر اسلام کی تاریخ مکمل نہیں ہوگی. دنیا اچھی طرح سن لے, ہمارے نبی کا ہمیں پیغام ہے, علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المهدیین, تم پر میری سنت بھی ضروری ہے اور تم پر میرا صحابہ کی سنت پہ عمل کرنا بھی ضروری ہے. یہی وہ عبداللہ بن سبا تھا, یہودی جس کی تحریک کا نام سبائی تحریک تھا. اسی نے بعد میں آ کر نیا روپ دھارا اور پھر اسلام کے 2 ٹکڑے ہوئے. ایک گروہ حضرت عثمان کے ساتھ ہو گیا اور ایک گروہ حضرت علی کے ساتھ ہو گیا. حضرت علی کے ساتھ ایک گروہ گیا اور ایک گروہ ادھر گیا. اس دن سے لے کے آج تک یہودیوں کی سب سے اسلام کے 2 ٹکڑے ہیں. ایک گروہ وہ علیحدہ ہوا جس نے یہ کہا کہ یہ قرآن بدل دیا گیا ہے, جس نے یہ کہا کہ اللہ کے نبی کی طرح یہاں دنیا میں امام آتے رہیں گے, وہ امام بھی معصوم ہوں گے جس طرح نبی گناہوں سے معصوم ہوتا ہے. امامت کی شکل میں نبوت پہ یہ بھی حملہ کیا. آپ کا اور ہمارا عقیدہ کیا ہے؟ کہ نبی ہی گناہوں سے معصوم ہے, اس کے علاوہ کوئی اور نہیں. صحابہ بھی نہیں, صرف نبی گناہوں سے معصوم ہے. مگر یہودیوں نے ایک ایسا ٹولہ ہمارے درمیان پیدا کیا جس نے کہا کہ قرآن اب نہیں ہے, قرآن تو حضرت علی کے پاس ہے, وہ منتقل ہوتا ہوا
امام مہدی کے پاس چلا گیا ہے، جب امام مہدی آئیں گے تو اصلی قرآن نکل کر آئے گا۔ ہم نے کہا نہیں، قرآن کی حفاظت کا وعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا ہے، انا نحنو نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون۔ ہمارا بھی ایمان ہے، نبی کی حدیث کی بنیاد پر ہمارا عقیدہ ہے، امام مہدی آئیں گے، حضرت حسین کی اولاد آئے گی، جب دنیا ظلم و ستم سے بھری ہوئی ہوگی تو اب وہ انصاف دلانے کے لیے آئیں گے، قرآن لے کر نہیں، قرآن ان سے پہلے سے موجود ہوگا، اور ان سے بیعت کرنے والے پہلے سے ہی عراق میں موجود ہوں گے، ملک شام میں موجود ہوں گے۔ میرے نبی نے کہا ہے اتاہ، آئیں گے ان کے پاس، امام مہدی کے پاس کون آئیں گے؟ اصائب العراق و ابدال الشام، شام کے ابدال آئیں گے، اور عراق سے جتھے کے جتھے آئیں گے، مجاہدین کے لشکر آئیں گے، اور امام مہدی کے ہاتھ پر بیعت کریں گے۔ گویا کہ قرآن پہلے سے موجود ہے، وہ قرآن کی آیتوں پہ عمل کرتے ہوں گے، جب حدیث کے مطابق امام مہدی آ جائیں گے تو یہ سب کے سب ان کے ساتھ جڑ جائیں گے۔ اے ساتھیو عزیزو، اگر ہم یہ کہیں کہ یہ قرآن وہ نہیں ہے تو پھر بچ کیا جاتا ہے؟ کچھ بچ جاتا ہے ہمارے پاس؟ یہی تو اسلام کا اعجاز کہ اللہ نے کہا انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، ہم نے قرآن کو نازل کیا، ہم ہی اس کے محافظ ہیں، لہذا اس قرآن کی حفاظت اللہ کرتا چلا آ رہا ہے۔ کل بادشاہ قرآن حفظ کیا کرتے تھے، اس ملک کا حکمران اورنگزیب قرآن کا حافظ تھا، کل عمر ابن خطاب قرآن کے حافظ تھے، علی مرتضیٰ قرآن کے حافظ تھے، مسلمانوں کے حکمران قرآن کے حافظ ہوا کرتے تھے، آج حکمرانوں نے قرآن سے پلہ جھوڑ لیا۔ دنیا کے 57 ملکوں میں سے مجھے ایک ملک کا حکمران بتا دو، میں آپ کی غلامی کے لیے تیار ہوں، جسے قرآن یاد ہو، جسے سورہ اخلاص یاد ہو، پاکستان کے حکمران سے لے کر سعودیہ کے حکمران تک کوئی حکمران قرآن کا حافظ نہیں ہے، ایران کے حکمران سے لے کر بنگلہ دیش کی لڑکیوں تک کوئی قرآن کا حافظ نہیں ہے۔ اگر قرآن کی حفاظت اس وقت کوئی کر رہا ہے تو وہ اس غریب ماں کا بیٹا ہے جس ماں کے گھر میں چراغ نہیں جلتا، وہ جھوپڑی میں پیدا ہونے والا اسلام کا نور نظر ہے، جس کے یہاں دو وقت روٹی پکانے کے بھی لالے ہیں، جس کا باپ مزدوری کرتا ہے، دوپہر کو آٹا خرید کے لاتا ہے تو شام کو اسے لانے کی پھر فکر ہوتی ہے۔ وہ قوم میں آج مدرسوں میں دیکھتا ہوں، وہ فرش پہ بیٹھے ہیں، وہ چٹائیوں پر بیٹھے ہیں، راتوں کو مچھر ان پہ بھن بھنا رہے ہیں، نہ بدن چھپانے کے لیے مچھردانیاں ہیں، نہ جسم کو بچانے کے لیے آل آؤٹ ان کے پاس موجود ہے، مگر یہ وہ لوگ ہیں جو بلال کے جانشی ہیں، جو زید بن ارقم کے جانشی ہیں، جو عمار بن یاسر کے جانشی ہیں، اور آج اعلان کر دیا ہے حکمرانوں تم شراب کے جاموں سے کھیلتے رہو، تم عورت کی زلفوں میں مست رہو، تم اپنے پیر میں پازے باندھ کر خود بھی ناچو اور ناچنے گانے والیوں کو دیکھتے رہو، ہم تو کھیت کی مینڈ سے اٹھ کر، ہم تو جھونپڑی سے نکل کر کسی مطلب میں آ گئے ہیں، ہم تو اس وقت اٹھیں گے جب قرآن کے 30 پارے اپنے سینے میں محفوظ کر لیں گے۔ اس لیے دوستو، آپ کی دعوت پر آپ سے گفتگو کے لیے جو جہاں چاہتا ہے بلا لے رہا ہے، ہمیں یہ پتہ نہیں ہوتا کہ کل کا پروگرام کہاں ہے اور پرسوں کہاں ہے، ہم خوش نصیب ہیں آپ سے موقع ملتا ہے، یہاں امیر زادے نہیں ہیں، یہاں شہزادے نہیں ہیں، یہاں 5-star ہوٹلوں میں ڈنر کرنے والے اور راتیں گزارنے والے نہیں ہیں، یہاں امت کے وہ دیوانے ہیں جن کے سینوں میں صحابہ کی محبت ہے، ایمان کی چنگاری ہے، قرآن کی محبت ہے، لہذا
इस हिंदुस्तान में जिन अकाबिर का नाम लिया जा रहा है उन्होंने अंग्रेज गया नहीं था, अंग्रेज को यहाँ से जाने में तकरीबन 90 साल या 90 साल होने थे। उसी वक्त हमारे ईमान की हिफाजत के लिए मकतबों की मदरसों की बुनियाद रखती थी कि ऐ ईमान वालों, ईसाई तुम्हें गुमराह ना कर सके, पंडित तुम्हें राह हक से ना फेर सके, कोई सुब्रमण्यम स्वामी अपनी जबान से तुम्हारी मस्जिदों को टोक ना सके। हम वो जखीरा जो हमारे सीनों में है, वो अमानत जो हमारे दिमाग में है, वो इल्म जो हमने महफूज किया है, मदरसों की शक्ल में तुम्हें देकर जा रहे हैं। हिंदुस्तान को अंग्रेज को यहाँ से निकले हुए 68 साल का जमाना हो गया। सन 1857 में शामली के मैदान में खून की बाजी लगाकर, जान का नजराना देकर दालूम देवबंद का कयाम किया। आज देवबंद के फर्जंदों की ये जिम्मेदारी है कि वो हाफिज दामिन शहीद के खून के एक कतरे की हिफाजत करे। उनकी जिम्मेदारी है वो कासिम नानौतवी की फिक्र और सोच की हिफाजत करे। मेरा उस्ताद रूहानी पीर कासिम नानौतवी ये यहूदियों से और ईसाइयों से भीख मांगने नहीं गया, उनके सामने झोली फैलाने नहीं गया, उसने उनके एजेंटों को कल भी ललकारा, आज भी उसकी औलादें इंशाअल्लाह जब तक ताकत है, जब तक दम है, जब तक सांसों का सिलसिला है, ललकारती रहेंगी। तुमसे चंद कुर्बानी की जरूरत है, पूरी दुनिया में तो मुसलमानों ने कुर्बानी की वो मिसाल पेश की है जो रूए जमीन पर कोई कौम पेश नहीं कर सकती है। जरा कभी सफर करके आओ, अफगानिस्तान का क्यों सफर नहीं करते, जाओ जरा सफर करो इराक और शाम का क्यों जाकर वहां नहीं देखते, जाओ सफर करो लीबिया और सोमालिया का जहां इस्लाम के शेरों ने मोहम्मद के गुलामों ने बद्र के मार्के को फिर से जिंदा कर दिया है और अपनी रगों के लहू से इस्लाम के गुलशन को लहलहा दिया है। ऐ हिंदुस्तानी मुसलमानों, जिस सरजमीन पर बैठे हो यहां इस्लाम की छावनी के लिए आपसे कुछ तावन मांगना है, उसके लिए कोई तैयार है जो खड़े होकर ये कहे कि इस्लाम का किला मदरसे हैं, मकतब हैं, जहां कुरान पढ़ा जाता है, जहां पढ़ाया जाता है, जहां सहाबा की अजमत के किस्से और कहानियां सुनाए जाते हैं, वो मकामात हैं। है कोई जो इस्लाम की छावनी के लिए, इस्लाम के किले के लिए, इस्लाम की महफूज पनाहगाह के लिए जहां कुरान के हाफिज और मुहाफिज तैयार होंगे, तैयार हो और खड़ा हो कि मैं तैयार हूं, इब्तिदा करता हूं इस इदारे की 6000 रुपए की रकम से। है कोई तैयार? उठ खड़े हों और बताएं।